अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इरफान नेटवर्क यूट्यूब चैनल और मैं हूं मोहम्मद इरफान झारखंड। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी, जिन्होंने लाइव आकर रमज़ान शरीफ से पहले रमज़ान के ऊपर कुछ ऐसी बातें बताई हैं जिसको जानकर आप भी हैरान हो जाएंगे। लेकिन इन तमाम चीज़ों को जानना हर मुसलमान के लिए बेहद ही ज़रूरी है। तो चलिए हम देखते हैं बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी के लाइव पैगाम। उससे पहले कि मैं आपको बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी से मिलाऊं, लाइव उनका प्रोग्राम बताऊं, आपसे रिक्वेस्ट करूंगा अगर आप पहली बार मेरे यूट्यूब चैनल इरफानी नेटवर्क में विजिट कर रहे हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल के बटन को ऑन कर दें और ऑल नोटिफिकेशन के ऑप्शन को दबा लें ताकि आने वाला हर वीडियो आप तक लगातार पहुंचते रहे। तो चलिए चलते हैं बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब के प्रोग्राम पर। तो मुबारकबाद भी देता हूं और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस शरीफ जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रमज़ान को आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक ढाल है और आप जानते हैं कि ढाल का काम क्या होता है। ढाल का काम ये होता है कि वो दुश्मन के वार से उसको बचाता है और आप जानते हैं कि इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन उसका नफ्स होता है। और इस आने वाले माह मुबारक रमज़ान में हमको अल्लाह सुब्हानहू व तआला रोज़े के ज़रिए अपने नफ्स से बचाव के लिए, अपने नफ्स से कंट्रोल के लिए, जो सबसे बड़ा हमारा दुश्मन नफ्स है, उससे बचाने के लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमको ये माह मुबारक में रोज़े अता किए। और इसी हदीस शरीफ में आया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर नेक अमल की जज़ा जन्नत है मगर रोज़ेदार की जज़ा आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खुद अल्लाह सुब्हानहू व तआला है। आप अंदाज़ा लगाइए कि हम अगर नेक अमल करते हैं और अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसको कबूल करता है तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने हुक्म पर उन तमाम नेक बंदों को जन्नत अता करता है। मगर रोज़ा एक ऐसी जज़ा है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला खुद उसकी जज़ा अता करता है। तो उलमा इकराम ने फरमाया कि जिसको अल्लाह सुब्हानहू व तआला मिल जाता है उससे बड़ा चीज़ उसको क्या मिल सकती है किसी इंसान को। मेरे अजीज दोस्तों, इज़्ज़तदार माँ और बहनों, माह मुबारक रमज़ान में अब हम जो रोज़े रहते हैं, इस्लामी तारीख में रोज़े पहले इस तरह के नहीं थे। 2 हिजरी में रोज़ों की फर्जियत का हुक्म आया और उस वक्त रोज़े इस तरह रखे जाते थे कि अगर आप दिन भर रोज़ा रखते और शाम में जब रोज़ा खोलते और रोज़ा खोलने के बाद अगर आपको नींद लग जाती और नींद से जब आप बेदार होते तो उस वक्त से रोज़ा शुरू हो जाता। अगर आप इस्लामी तारीख का मुताला करेंगे, अगर आपने उलमा इकराम के बसीरत अफरोज़ किताबात को उलमाओं के पैरों के पास बैठकर सुना होगा तो यकीनन आपने इस वाक़े को सुना होगा जो साहबी रसूल हज़रत सलामा बिन क़ैस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का। ये मजदूर पेशा सहाबी थे जो मेहनत और मजदूरी करते थे और मेहनत और मजदूरी करने के बाद जब आप अपने घर को वापस आए, आपने रोज़ा खोला और थकन की वजह से, मेहनत मजदूरी और मशक्क़त की वजह से आपको नींद आई, आप सो गए और उस वक्त आपकी घर में आपकी बीवी मोहतरमा ने अपना खाना पकाया और जब खाना पका और आपको बेदार किया और आपसे कहा कि खाना तैयार है, ये साहबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलामा बिन क़ैस ने कहा कि मैं खाना नहीं खा सकता हूं इसलिए कि शरीयत मुझ पर लागू हो चुकी है, रोज़ा शुरू हो चुका है। दूसरे दिन ये साहबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाजार में गए, मेहनत और मजदूरी की, मशक्क़त की। दोपहर में भूख की शिद्दत की वजह से आपने ढाल हुए और बेहोश हो गए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब इसकी खबर पहुंची तो रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए। रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आना था
اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورہ بقرہ کی اس آیات کو نازل کیا اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ حکم فرمایا کہ سحری تک ہم کھا سکتے ہیں، کھانا کھا سکتے ہیں۔ پھر یہی سلام بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا صدقہ ہے، احسان ہے کہ آپ پر ہم کو سحری تک کھانے کا موقع اللہ نے عنایت فرمایا۔ واقعات میں آیا، حدیث شریف میں آیا کہ صاحب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کھانے کا عقائد عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا۔ واقعات میں آیا، حدیث شریف میں آیا کہ صاحب رسول صلی اللہ علیہ وسلم عقائد عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے، کیونکہ اس وقت جو روزہ رہتے تھے ان کو اپنی بیویوں کے قریب رات میں جانے کا حکم نہیں تھا۔ ایک صاحب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر عرض کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے عمل زوجیت ہوا رات میں۔ فاروق اعظم بھی کھڑے ہوئے اور عرض کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہا کہ مجھ سے بھی ہوا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں اس بات کی اجازت دی کہ آپ رات کے وقت میں اپنی بیویوں کے قریب جا سکتے ہیں۔ یہ صحابہ کرام کا بہت بڑا احسان ہے، یہ دین اسلام کا ایک بہت بڑا تعلیمات میں بھی اس کو شامل ہوتا ہے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میری عزت دار ماں اور بہنوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث شریف میں آیا کہ ہماری امت کی ماں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ماہ رمضان میں رات بھر عبادت کرتے، روتے اور بہت زیادہ سخاوت کرتے۔ یہ ماہ مبارک جو آپ اور ہم کو انشاءاللہ تعالی ملنے والا ہے، جس کا ایک ایک لمحہ ہمارے لیے قیمتی ہے، اس ماہ مبارک میں ہم تمام کو کوشش کرنی چاہیے کہ ہم شب بیداری کریں، گریہ وزاری کریں اور جتنا ہو سکے سخاوت کریں۔ میرے عزیز دوستو، میری عزت دار ماں اور بہنوں، اس ماہ مبارک کے سلسلے میں حدیث شریف میں آیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو اس ماہ مبارک ماہ رمضان میں کسی روزدار کو پانی بھی پلائے گا تو اللہ سبحانہ و تعالی اس کے گناہوں کو اس طرح معاف فرما دے گا کہ وہ ابھی اب اس طرح سے معاف کرے گا کہ وہ ابھی اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے۔ تو صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو آپ ہم سے بات کہی، یہ خوشخبری ہم نے آپ کو دی ہے، کیا یہ سفر میں جو اگر کوئی رہا تو اس کے لیے ہے؟ کیا یہ ان کے لیے ہے جو کسی دور مقام میں ہو؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ حکم عام ہے، اگر کوئی دریائے فرات کے کنارے میں بیٹھا ہے تب بھی اگر کوئی کسی روزدار کو صرف پانی سے اس کو روزہ کھلاتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس پانی پلانے والے کے گناہوں کو اس طرح معاف فرماتا ہے جیسا کہ وہ بھی اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میری عزت دار ماں اور بہنوں، حدیث شریف میں یہ بھی آیا ہے کہ جب ماہ مبارک شروع ہوتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ شیطان خبیث کو زنجیروں سے جکڑ دیا جاتا ہے، جہنم کے دروازوں کو بند کر دیا جاتا ہے اور جنت کے دروازوں کو کھول دیا جاتا ہے۔ حدیث شریف میں رحمت اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب ماہ مبارک رمضان شروع ہوتا ہے تو رات میں، رمضان کی شب میں، آسمان میں ایک آواز ندا دینے والا ندا دیتا ہے، پکارتا ہے کہ اے اللہ سے سوال کرنے والے، سوال کرو تمہارا سوال پورا ہوگا۔ پکارنے والا ندا لگاتا ہے، اے شریرو شرارت سے باز آ جاؤ، اللہ سے مغفرت کرو، اللہ تمہاری توبہ قبول کرے گا۔ آواز ندا لگانے والا آواز لگاتا ہے صبح ہونے تک کہ اللہ سے بھیک مانگنے والوں، اللہ سے بھیک مانگو، اللہ تمہاری اس آواز کو، تمہاری تکلیف کو دور فرما دے گا۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہ بہت ہی ماہ مبارک، اس کا ایک ایک لمحہ ہمارے لیے، آپ کے لیے بڑا قیمتی ہے۔ حدیث شریف میں آیا کہ
کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب ماہ مبارک ماہ رمضان کا آغاز ہوتا ہے اور جب آپ اور ہم انشاءاللہ مل کر ہمارا روزہ جب افطاری کرتے ہیں، اس وقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ 10 لاکھ ایسے گناہ گاروں کو معاف فرماتا ہے جو اپنے اعمال کی وجہ سے ان پر جہنم واجب آ چکی ہوتی ہے۔ آپ اندازہ لگائیے، حدیث شریف میں یہ بھی آیا کہ جب اس ماہ مبارک ماہ رمضان کا شب جمعہ ہوتا ہے، شب جمعہ سے لے کر جمعہ کے ختم ہونے تک ہر گھڑی اللہ سبحانہ و تعالیٰ 10 لاکھ گناہ گاروں کے گناہوں کو معاف فرماتا ہے جن پر ان کے گناہوں کی وجہ سے ان پر جہنم واجب ہو چکی ہوتی ہے۔ اور جب یہ ماہ مبارک ختم ہوتا ہے تو پہلی رمضان سے لے کر اس ختم ہونے کی گھڑی تک جتنوں کو اللہ نے معاف کیا اتنوں کو ایک رات میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے فضل اور کرم سے ان کو معاف کر دیتا ہے۔ میرے عزیز